السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. خطبہ جمعہ مسجد نبوی از جسٹس صلاح بن محمد البدیر حفظہ اللہ تعالی. موضوع نماز کی فرضیت اور احکام. ترجمہ شفقت الرحمن. 8 رجب 1440 بمطابق 15 مارچ 2019. پہلا خطبہ. تمام تعریفیں اللہ کے لیے ہیں جس کا فرمان ہے، اور نماز قائم کریں دن کے دونوں کناروں میں اور رات کی کچھ گھڑیوں میں بھی. سورہ ہود آیت 114. میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے سوا کوئی معبود برحق نہیں، وہ یکتا ہے، اس کا کوئی شریک نہیں. یہ گواہی ہمیں شرک، نافرمانی اور روح گردانی سے تحفظ دیتی ہے. اور یہ بھی گواہی دیتا ہوں کہ ہمارے نبی سیدنا محمد اللہ کے بندے اور رسول ہیں. اللہ تعالیٰ آپ پر، آپ کی اولاد اور صحابہ کرام پر دائمی اور پاکیزہ صلوات و سلام نازل فرمائے، جن کی بدولت ہمارے اجر میں اضافہ ہوگا، ہماری پریشانیاں، آزمائشیں اور تباہ کاریاں ختم ہو جائیں گی. حمد و صلوات کے بعد، مسلمانوں، تقوی الہی اختیار کرو، کیونکہ تقوی مضبوط ترین معاون اور وفادار ناصر ہے. اے ایمان والو، اللہ سے ڈرو اور سچے لوگوں کے ساتھ رہو. سورہ توبہ آیت 119. مسلمانوں، اللہ تعالیٰ نے لوگوں کے لیے دینی سنگ میل واضح اور شرعی احکامات بتلا دیے ہیں. چنانچہ اللہ تعالیٰ نے ایک دن اور رات میں لوگوں پر 5 نمازیں فرض کی ہیں. فرمانے بارے تعالیٰ ہے، نمازوں کی پابندی کرو اور درمیانی نماز کی بھی، نیز اللہ کے سامنے با ادب کھڑے ہو جاؤ. سورہ البقرہ آیت 238. لہذا جان بوجھ کر نماز کا انکار کرتے ہوئے نماز چھوڑنے والے کا اسلام سے کوئی تعلق نہیں. جیسے کہ جابر بن عبداللہ رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، انسان اور شرک و کفر کے درمیان نماز چھوڑنے کا فرق ہے. اس حدیث کو امام مسلم نے روایت کیا. ابو دردا رضی اللہ عنہ کہتے ہیں، مجھے میرے خلیل صلی اللہ علیہ وسلم نے تاکیدی نصیحت فرمائی کہ تم اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہیں بنانا، چاہے تمہیں ٹکڑے ٹکڑے کر دیا جائے یا جلا دیا جائے، نیز جان بوجھ کر کبھی نماز مت چھوڑنا، کیونکہ عمدن نماز چھوڑنے والے سے اللہ کی حفاظت کی ذمہ داری ختم ہو جاتی ہے. نہ ہی کبھی شراب نوشی کرنا، کیونکہ یہ تمام برائیوں کی کنجی ہے. اس حدیث کو امام ابن ماجہ نے روایت کیا ہے. مسلمانوں، تمام علماء کرام کا اجماع ہے کہ 5 نمازوں کا ایک متعین اور مقررہ وقت ہے، نیز ان اوقات کا ابتدائی اور آخری وقت بھی ہے. چنانچہ کسی مسلمان کے لیے نماز کو وقت کے آغاز سے پہلے ادا کرنا یا وقت کے بعد ادا کرنا جائز نہیں ہے. فرمانے باری تعالیٰ ہے، بے شک نماز مومنوں پر وقت مقررہ میں فرض ہے. سورہ النساء آیت 103. سیدنا عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ کہتے ہیں، نماز کا وقت بھی حج کے وقت کی طرح ہے. تو جس طرح حج کے مہینوں سے ہٹ کر کرنا جائز نہیں، وقوف عرفات یوم عرفہ کے بعد جائز نہیں، اور جمعے کی ادائیگی ہفتے کے دن نہیں ہو سکتی، تو بعین ہی فرض نمازوں کے اوقات میں بھی کوتاہی جائز نہیں ہے. اللہ تعالیٰ نے شرعی وقت گزرنے کے بعد فرض نماز ادا کرنے والوں کو وعید سناتے ہوئے فرمایا، ہلاکت ہے ایسے نمازیوں کے لیے جو اپنی نمازوں سے غافل رہتے ہیں. سورہ المعون آیت 4 اور 5. یہ ایسے منافقوں اور فاسق مسلمانوں کی حالت زار ہے جو دن کی نماز رات کو اور رات کی نماز دن میں اپنی مرضی سے ادا کرتے ہیں، نہ کہ قبولیت نماز کی شرائط کے مطابق، صرف اس لیے کہ وہ سستی اور گناہ کا شکار ہے، انہوں نے نماز کو اہمیت ہی نہیں دی ہوئی. نوفل بن معاویہ رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس کی نماز فوت ہو گئی تو گویا اس کے گھر والے اور دولت تباہ ہو گئی. اس حدیث کے ابن حبان نے روایت کیا ہے. حدیث کے عربی الفاظ میں وطیرہ اس شخص پر بولا جاتا ہے جس کا کوئی عزیز قتل ہو گیا ہو یا اس کی دولت لٹ جائے اور اسے نہ تو اپنا حق ملے نہ ہی بدلہ ملے. تو ایسے شخص کے ساتھ تارک نماز کو تشبیہ دینے کی وجہ یہ ہے کہ تارک نماز کو ایک تو نماز چھوٹنے کا غم ہوتا ہے اور دوسرا ثواب سے محرومی بھی حصے میں آتی ہے.
بالکل اسی شخص کی طرح جس کو اپنا مال بھی نہ ملا اور حصول حق کی پگدو بھی رائے گاں گئی۔ اور نماز کے فوت ہونے کا مطلب یہ ہے کہ بغیر کسی عذر کے وقت گزرنے کے بعد تک نماز مؤخر کی جائے۔ شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ سے استفسار کیا گیا، جو شخص عمدن نماز اس نیت سے چھوڑتا ہے کہ وقت گزرنے کے بعد قضا دے دوں گا تو کیا اس کا یہ عمل کبیرہ گناہوں میں شمار ہوگا؟ تو انہوں نے جواب دیا، نماز کو عمدن مقررہ وقت کے بعد ادا کرنا کبیرہ گناہ ہے۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ جس شخص نے ایک نماز بھی جان بوجھ کر چھوڑی تو اس نے عظیم کبیرہ گناہ کا ارتکاب کیا، اسے توبہ اور نیک اعمال کر کے اپنے اس گناہ کو مٹانے کی کوشش کرنی چاہیے۔ اگر وہ نماز کی قضا دے بھی دے تو محض قضا دینے سے گناہ نہیں دھلے گا، اس بات پر تمام مسلمانوں کا اجماع ہے۔ مسلمانوں، جس شخص کی نماز بھولنے یا سونے کی وجہ سے رہ جائے تو اس پر قضا لازمی ہے۔ سویا ہوا شخص جس وقت بھی بیدار ہو نماز کی قضا دے گا۔ اسی طرح بھولنے والا شخص جیسے ہی بھولی ہوئی نماز یاد آئے تو نماز پڑھے۔ اس کی دلیل انس رضی اللہ عنہ کی حدیث ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص نماز بھول جائے یا سویا رہ جائے تو اس کا کفارہ یہ ہے کہ جیسے ہی یاد آئے نماز ادا کر لے، اس کا کفارہ صرف یہی ہے۔ اس حدیث کو بخاری مسلم نے روایت کیا ہے۔ مسلمانوں، ایسے شخص کا نماز کا وقت شروع ہو جانے کے بعد سونا بھی کوتاہی میں شامل ہوتا ہے، جسے غالب گمان ہو کہ اگر وہ سو گیا تو نماز کا اختیاری وقت یا پورا وقت نکل جائے گا۔ ہاں، اگر اسے یقین ہو کہ کوئی اسے بیدار کر دے گا، یا اس کا غالب گمان ہو کہ الارم والی گھڑی اسے بیدار کر دے گی، تو یہ کوتاہی میں شامل نہیں۔ کوئی بھی نماز عصر کو بلا عذر سورج کے زرد ہونے تک مؤخر مت کرے۔ اگر کوئی ایسا کرتا ہے تو اہل علم کے صحیح ترین موقف کے مطابق وہ گناہگار ہے، کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، نماز عصر کا وقت سورج کے زرد نہ ہونے تک ہے۔ اس حدیث کو امام مسلم نے روایت کیا ہے۔ نیز سیدنا انس بن مالک رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یہ منافقوں کی نماز ہے، یہ منافقوں کی نماز ہے، یہ منافقوں کی نماز ہے کہ ان میں سے کوئی سورج زرد ہونے تک بیٹھا رہتا ہے، اور پھر جب سورج شیطان کے دو سینگوں کے درمیان یا شیطان کے ایک سینگ پر آ جائے تو کھڑا ہو کر چار ٹھونگے مارتا ہے اور بہت ہی تھوڑا اللہ کا ذکر کرتا ہے۔ اس حدیث کو امام مسلم نے روایت کیا ہے۔ لہذا اگر نماز عصر کی تاخیر سورج زرد ہونے تک جائز ہوتی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس کی مذمت نہ فرماتے اور نہ ہی اسے منافقت کی علامت قرار دیتے۔ اسی طرح نماز عشاء کو آدھی رات سے لیٹ نہ کرے، کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، نماز عشاء کا وقت آدھی رات تک ہے۔ اس حدیث کو امام مسلم نے روایت کیا ہے۔ اور نماز فجر کو طلوع آفتاب تک مؤخر نہ کرے، کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، نماز فجر کا وقت طلوع فجر سے لے کر سورج طلوع ہونے تک ہے۔ اس حدیث کو امام مسلم نے روایت کیا ہے۔ اگر کوئی شخص نماز کی ایک رکعت رکوع و سجود سمیت وقت ختم ہونے سے پہلے پا لے تو اس نے پوری نماز پا لی، کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، جو شخص نماز کی ایک رکعت پا لے تو اس نے پوری نماز پا لی۔ اس حدیث کو بخاری مسلم نے روایت کیا ہے۔ جو شخص جان بوجھ کر الارم طلوع آفتاب کے بعد لگانے کا عادی ہے، وہ نماز فجر کی پرواہ نہ کرتے ہوئے بیدار ہونے کے اسباب بھی نہیں اپناتا، نہ ہی خود جلدی سوتا ہے، نہ کسی کی بیدار کرنے کی ذمہ داری لگاتا ہے، تو وہ بھی سستی کا شکار ہے، بلکہ ممکن ہے کہ وہ عمدن نماز ترک کرنے والوں میں شامل ہو۔ تاہم جس شخص کی نیند بہت گہری ہو، ساتھ میں وہ بھرپور کوشش کرتے ہوئے نماز کے لیے بیدار ہونے کے اسباب بھی اپنائے، تو اس پر کوئی گناہ نہیں ہے، کیونکہ اس نے کوتاہی نہیں دکھائی۔ سوئے ہوئے شخص کو نماز کے لیے بیدار کرنا واجب ہے۔ اسی طرح جب نماز کا وقت کم رہ جائے تو اسے متنبہ کرنا واجب ہے، کیونکہ یہ نیکی اور تقویٰ کے کام پر تعاون ہے۔ ویسے بھی محو خواب آدمی کا حکم غافل شخص جیسا ہوتا ہے، اور غافل کو متنبہ کرنا واجب ہے۔
مرد اپنے اہل خانہ پر مکمل توجہ دے، انہیں فرض نماز کی ادائیگی کا حکم دے، نماز فجر کے لیے اتنا پہلے اٹھائے کہ طہارت اور وضو کر کے طلوع آفتاب سے قبل مکمل طور پر نماز ادا کر سکے۔ بچوں پر اگرچہ نماز فرض نہیں ہے لیکن نماز کا عادی بنانے کے لیے انہیں نماز کا حکم دیا جائے گا۔ اس کی دلیل آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ فرمان ہے، 7 سال کی عمر میں اپنے بچوں کو نماز کا حکم دو، 10 سال کی عمر میں نماز کے لیے سزا دو اور ان کے بستر الگ الگ کر دو۔ اس حدیث کو امام ابو داؤد نے روایت کیا ہے۔ راستوں، کھیل کے میدانوں، مساجد کے آس پاس اور مساجد کے اندر کھیل کود میں مشغول جو چھوٹے بچے، لڑکے اور نوجوان نماز باجماعت ادا نہیں کرتے، اقامت اور اذان کا بالکل خیال نہیں کرتے، نہ ہی اس عظیم عبادت کا وقار ملحوظ خاطر رکھتے ہیں، ان کے سرپرست حضرات کی ذمہ داری بنتی ہے کہ ان پر توجہ دیں اور ان کے قریب سے گزرنے والوں کو چاہیے کہ انہیں سمجھائیں اور نصیحت کریں۔ جس شخص کی متعدد نمازیں رہ جائیں تو ان کی ترتیب وار قضا واجب ہے۔ البتہ نماز پڑھتے ہوئے یاد آیا کہ اس کی پچھلی نماز رہتی ہے تو وہ اپنی موجودہ نماز مکمل کرے، اسے نماز دہرانے کی ضرورت نہیں ہے۔ موجودہ نماز کا وقت کم رہ جائے تو ترتیب کی ضرورت کل عدم ہو جاتی ہے، اس لیے ایسا شخص موجودہ نماز پہلے پڑھے اور پھر فوت شدہ نماز ادا کرے۔ مسلمانوں، خیال کرنا کہیں تمہیں تمہاری دولت اور اولاد تمہیں غافل نہ کر دیں، تمہاری تجارت اور لین دین تمہیں بھلا نہ دے، تمہارے بازار اور دکانیں وقت پر نماز کی ادائیگی اور اللہ کی جانب سے عائد کردہ ذمہ داریوں سے مشغول نہ کر دیں۔ سیدنا عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ سے مروی ہے کہ جس کو اللہ تعالی سے اسلام کی حالت میں ملنا پسند ہے تو وہ پابندی کے ساتھ نمازیں وہاں ادا کرے جہاں اذان دی جاتی ہے، کیونکہ اللہ تعالی نے تمہارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے ہدایت کے طریقے مقرر کر دیے ہیں اور نمازوں کی پابندی انہی میں شامل ہے۔ کیونکہ اگر تم نمازیں اپنے گھروں میں ایسے پڑھو جیسے یہ جماعت سے پیچھے رہنے والا اپنے گھر میں پڑھتا ہے تو تم اپنے نبی کا طریقہ چھوڑ دو گے، اور اگر تم اپنے نبی کا طریقہ چھوڑ دو گے تو گمراہ ہو جاؤ گے۔ کوئی آدمی اچھی طرح پاک صاف ہو کر مکمل وضو کرتا ہے، پھر ان مساجد میں سے کسی مسجد کا رخ کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کے اٹھائے ہوئے ہر قدم کے بدلے ایک نیکی لکھ دیتا ہے اور اس کا ایک درجہ بلند فرماتا ہے اور اس کا ایک گناہ کم کر دیتا ہے۔ اور میں نے دیکھا ہے کہ ہم میں سے کوئی بھی نماز باجماعت سے پیچھے نہ رہتا تھا سوائے ایسے منافق کے جس کا نفاق سب کو معلوم تھا۔ بسا اوقات آدمی کو جماعت کے لیے 2 آدمیوں کے درمیان سہارا دے کر لایا جاتا اور پھر اسے صف میں کھڑا کر دیا جاتا تھا۔ اس قول کو امام مسلم نے روایت کیا ہے۔ مسلمانوں، کون سی پکار اذان سے زیادہ چاشنی اور مٹھاس بھری ہے؟ کس کی آواز مؤذن سے زیادہ خوبصورت اور اچھی ہے؟ اس لیے اے مؤذن، دلوں کو اذان سنائیں، نماز سے دل کو سکون حاصل ہوگا، رحمان کی جانب لوگوں کو بلانے والے اذان کے ذریعے نیند سے بیدار کریں۔ میں اسی پر اکتفا کرتا ہوں اور اللہ تعالیٰ سے اپنے گناہوں کی بخشش چاہتا ہوں، تم بھی اسی سے اپنے گناہوں کی بخشش مانگو، بے شک وہ رجوع کرنے والوں کو بخشنے والا ہے۔ دوسرا خطبہ، ہمہ قسم کی حمد اللہ کے لیے ہے جو پناہ طلب کرنے والوں کو پناہ دیتا ہے۔ میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے سوا کوئی معبود برحق نہیں، وہ علاج کے باوجود صحت یابی سے مایوس ہونے والوں کو بھی شفا دیتا ہے، اور یہ بھی گواہی دیتا ہوں کہ ہمارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے بندے اور رسول ہیں، آپ کی اطاعت کرنے والا راہ راست پا لیتا ہے جبکہ آپ کی نافرمانی کرنے والا گمراہ ہو جاتا ہے۔ اللہ تعالیٰ ان پر، ان کی آل اور صحابہ کرام پر ڈھیروں رحمتیں، دائمی سلامتی اور برکتیں نازل فرمائے۔ حمد و صلات کے بعد، مسلمانوں، تقوی الہی اختیار کرو اور اللہ تعالیٰ کو اپنا نگہبان جانو، اسی کی اطاعت کرو اور نافرمانی مت کرو۔ اے ایمان والو، اللہ سے کما حقہ ڈرو اور تمہیں موت آئے تو صرف اسلام پر۔ سورہ آل عمران آیت 102۔ میرے بھیا، اذان سن کر بھی نماز کے لیے حاضر نہ ہونے والے، نماز کے بارے میں تاخیر اور تساہل کا شکار ہو کر منہ موڑنے والے، سستی، مصروفیت اور بے پرواہی برتنے والے، اتنا بڑا اجر تقسیم کیا جا رہا ہے اور تم غفلت میں مگن ہو اور گناہ اٹھا رہے ہو۔
یہ تو قرب الہی، عزت افزائی اور اجر حاصل کرنے کے مواقع ہیں، لیکن تم دور کہیں برائی اور دھوکے میں پڑے ہوئے ہو۔ صبح یا شام کے وقت مسجد جانے والا مہمان کی طرح ہوتا ہے، لیکن اس کا میزبان کون ہے؟ وہ کس کا مہمان بنتا ہے؟ وہ کس کی طرف جا رہا ہے؟ وہ اللہ کریم کی ضیافت، تقریب اور انعام و اکرام پانے جا رہا ہے۔ جیسے کہ ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے بیان کرتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص بھی صبح اور شام کے وقت مسجد جائے تو اللہ تعالیٰ اس کے لیے جنت میں مہمانی کا اہتمام فرماتا ہے، جب بھی وہ صبح یا شام کے وقت مسجد جائے۔ اس حدیث کو امام بخاری اور مسلم نے روایت کیا ہے۔ اللہ تعالیٰ اس کے لیے جنت میں مہمانی کا اہتمام فرماتا ہے۔ اللہ اکبر، یہ کیسی مہمانی، کرم نوازی، انعام، رزق، نوازش، خاطر تواضع اور او بھگت ہوگی جو اللہ تعالیٰ اپنے مہمان کے لیے تیار فرماتا ہے۔ یہ کتنا بڑا اجر ہے اور کتنی عظیم تکریم ہے۔ اتنے بڑے اجر و ثواب کے بعد مسجد سے کوئی محروم اور بدبخت ہی دور رہے گا۔ ایک قوم ایسی رہے گی جو نمازوں سے پیچھے رہے گی، یہاں تک کہ اللہ تعالیٰ انہیں پیچھے کر دے گا۔ احمد الہادی شفیع الورا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر بار بار درود و سلام بھیجو۔ جس نے ایک بار درود پڑھا، اللہ تعالیٰ اس کے بدلے اس پر 10 رحمتیں نازل فرمائے گا۔ یا اللہ، اپنے بندے اور رسول محمد پر درود و سلام نازل فرما۔ یا اللہ، چاروں خلفائے راشدین، تمام صحابہ کرام، اہل بیت، تابعین و تبع تابعین سے راضی ہو جا، اور ان کے ساتھ ساتھ ہم سے بھی راضی ہو جا۔ یا کریم یا وہاب، یا اللہ، اسلام اور مسلمانوں کو غلبہ عطا فرما۔ یا اللہ، شرک اور مشرکوں کو ذلیل و رسوا فرما۔ یا اللہ، دین دشمن قوتوں کو نیست و نابود فرما۔ یا اللہ، تمام تر اسلامی ممالک کو بھرپور امن و سلامتی اور استحکام عطا فرما۔ یا اللہ، مملکت حرمین شریفین کو مکاروں کی مکاری، عیاروں کی عیاری، حاسدوں کے حسد اور کینہ پرور لوگوں کے کینے سے محفوظ فرما یا رب العالمین۔ یا اللہ، ہمارے حکمران خادم حرمین شریفین کو تیرے پسندیدہ کام کرنے کی توفیق عطا فرما۔ ان کی پیشانی سے پکڑ کر نیکی اور تقوی کے کاموں کے لیے رہنمائی فرما۔ یا اللہ، انہیں اور ان کے ولی عہد کو صرف وہی کام کرنے کی توفیق عطا فرما جن سے اسلام اور مسلمانوں کا غلبہ اور فائدہ ہو یا رب العالمین۔ یا اللہ، سرحدوں اور مورچوں پر معمور ہماری افواج کی مدد فرما یا رب العالمین۔ یا اللہ، سیکیورٹی فورس کی جوانوں کی حفاظت فرما۔ یا اللہ، انہیں بہترین صلہ اور بدلہ عطا فرما یا رب العالمین۔ یا اللہ، تمام مسلمان بیماروں کو شفا یاب فرما۔ یا اللہ، مصیبت زدہ لوگوں کو عافیت نواز۔ یا اللہ، مصیبت زدہ لوگوں کو عافیت نواز۔ یا اللہ، مسلمان فوج شدگان پر رحم فرما۔ یا اللہ، ہم پر جارحیت کرنے والوں کے خلاف ہماری مدد فرما۔ یا اللہ، ہماری دعاؤں کو قبول فرما۔ یا اللہ، ہماری دعاؤں کو اپنی بارگاہ میں بلند فرما۔ یا کریم یا عظیم یا رحیم۔